اللہ دیوبند سے اس سے پہلے بھی اضلاع کے لوگ کئی بچوں کو وہاں سے دیوبند سے یہاں پر تلنگانہ کے تقریباً اضلاع کے بچوں کو بلایا گیا 200 سے زیادہ بچے جملہ وہاں پر تعلیم حاصل کر رہے تھے اور آج بھی 3 بسز کے ذریعے جو مبخہ حیدرآباد شہر اور سنگا ریڈی کے جو بچے بچے ہوئے تھے وہ تمام 70 بچے حیدرآباد کے اور ایک قریب 40 بچے سنگا ریڈی میدک وغیرہ کے ان تمام کو آج حیدرآباد لایا گیا الحمد للہ خیر خوبی کے ساتھ تمام بچے یہاں پہنچ گئے ہیں اور میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ دیوبند میں جتنے بھی ہمارے تلنگانہ اسٹیٹ اور حیدرآباد کے بچے تھے مکمل طور پر پورے اپنے مقام کے اوپر پہنچ چکے ہیں انشاءاللہ اور ابھی میں یہاں پر آنے سے پہلے تک بھی صدر محترم کافی فکر مند تھے کہ کیسا بچے آئے نہیں آئے جا کے کمپلسری پرسنلی جا کر مل کر ہر ایک سے سب حالات معلوم کرنا میں مفتی صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں کہ وہ یہاں پر رہ کر اور یہاں کے تمام انتظامیہ جو شہری کا انتظام وغیرہ کرے انشاءاللہ اور جہاں کہیں بھی جو کوئی بھی اسٹیٹ کے اندر ہمارے یہاں کے لوگ پھنسے ہوئے ہیں صدر محترم کنٹینیو ہر جگہ سے بات کر رہے ہیں گجرات سے لوگ آ رہے ہیں ہر مختلف مقامات سے آ رہے ہیں یہ طلبا کی تو اہمیت سب سے زیادہ تھی اور دوسرے بھی ہمارے شہری جہاں جہاں پر بھی ہے ہر ایک کو انشاءاللہ کوشش کر کر بسز وغیرہ ارینج کر کر وہاں کی گورنمنٹ سے بات کر کر رستے تمام جیسے مفتی صاحب نے کہا کلیئرنس دلا لیتے ہوئے اپنے مقام تک پہنچانے کی منجز کوشش کر رہی ہے اور انشاءاللہ تمام کو خیر خوبی سے انشاءاللہ اپنے شہر واپس لیں گے ٹوٹل 200 سے زیادہ تھے جس میں سے آج 70 حیدرآباد کے اور 40 سنگا ریڈی اور میدک ڈسٹرکٹ کے سب ملا کے 200 سے زیادہ ان کی محنتوں اور ان کی دعاؤں اور ان کی فکروں کے بدولت یہ طلبہ پوری احتیاط کے ساتھ یہاں پہنچے دارالعلوم دیوبند کا ہم شکر ادا کرتے ہیں اور اس کی قدر کرتے ہیں کہ انہوں نے اتنے طلبہ کرام کو اتنے دنوں تک سنبھالے رکھا اور ان کو بعافیت اپنے وطن پہنچانے کے لیے انہوں نے ہر ممکن کوشش کی آج اگر ہمارے علاقے کے مدارس میں ایک علاقے کے بچے ہیں ان کو پہنچانا ہمارے لیے مشکل ہو رہا ہے اور اگر ہم نے ایک علاقے کے ایک طرف کے بچوں کو کثیر تعداد میں پہنچا دیا ہے تو ہم سب اپنے لیے اس کو تعریف کا اور ستائش کا ذریعہ سمجھ رہے ہیں اور اس پر جو ہے لوگ تعریفیں کر رہے ہیں لیکن دارالعلوم دیوبند جہاں پورے ملک کے بچے ہیں تمام اسٹیٹس کے بچے ہیں تمام اضلاع کے بچے ہیں ہر ضلع کے بچے وہاں موجود ہیں اور سینکڑوں کی تعداد میں ہزاروں کی تعداد میں ہیں دارالعلوم دیوبند نے ان بچوں کو سنبھالا اور سنبھال کے رکھا عافیت کے ساتھ رکھا اور پھر ان کو اپنے مقام پر پہنچانے کے لیے انہوں نے کوششیں کی رکاوٹیں پیش آئیں لیکن اس کے باوجود وہ کوشش کرتے رہے اللہ تعالیٰ ان سب کو جزائے خیر عطا فرمائے اور جو ہے اس کے سلسلے میں جو سرکاری کارروائی ہوتی ہے پاسز لینا اجازت لینا اور پورے راستے کو جو ہے فری کرنا کلیئرنس حاصل کرنا اس کے لیے ہماری اس مجلس نے ہماری اس قیادت نے جو کوشش کی ہے پھر ایک بار میں اس قیادت کا شکریہ ادا کرتا ہوں اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی ان تمام کوششوں کو قبول فرمائے اور ہم سب کو اس نعمت عظیمہ پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے وآخر دعوانا اور پھر مجلس سے رابطہ کرنے میں اور مشتاق بھائی سے رابطہ کرنے میں اور ایم پی صاحب سے رابطہ کرنے میں ہمارے حافظ شیخ شبیر احمد فیدی صاحب نے جو کردار ادا کیا ہے وہ کردار بھی الحمدللہ ہم سب کے لیے قابل قدر ہے اور قابل ستائش ہے۔